अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मोहम्मद फ़ारूक बट। मैं आज दोबारा हाजिर हुआ हूँ। आज हमारा इस नौइयत का ये चौथा प्रोग्राम है और हम इस प्रोग्राम का नाम जो हमने आपके लिए रखा वो है सेहत और ग़िज़ा बाट के साथ। तो जनाब आज जो है वो हमारा दोबारा एक और किचन आइटम है। इससे पहले हमने आपके साथ जो डिस्कस किया वो था अदरक। अदरक के बाद हमने ज़ीरे के हवाले से एक प्रोग्राम किया। ज़ीरे के बाद हमारा प्रोग्राम था मिर्च के बारे में। आज हम हैं अजवाइन के बारे में। आप जानते हैं कि ये हमारे किचन में पाई जाती है, खानों में बहुत कम इस्तेमाल होती है, ज़्यादा इस्तेमाल इसका तिब्बी नौइयत का है। तो आइए आज हम बात करते हैं अजवाइन के हवाले से। किचन में आप इसको इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन इसका असल राज क्या है अक्सर आप ये नहीं जानते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अजवाइन की, जिसे खैरम सीड्स भी कहा जाता है। खैरम सीड्स है ये। इस वीडियो में हम जानेंगे अजवाइन क्या है, क्या ये वाकई वज़न कम करती है, वज़न कम करने का तरीका और रोज़ाना की खुराक क्या है। अच्छा, फिर यह है कि ज़्यादा इस्तेमाल क्या इसके नुकसान दे सकते हैं। अजवाइन कितने दिनों में कितना वज़न कम करती है, किन चीज़ों के साथ मिलाकर इसे इस्तेमाल करें तो वज़न ज़्यादा तेज़ी से कम होता है, दीगर तिब्बी फ़वाइद और साइंसी शवाहिद इसके बारे में क्या कहते हैं। अच्छा, अजवाइन क्या है तो इसके हवाले से पहले थोड़ा सा मैं आपको इसका तारुफ करवा दूं। अजवाइन एक खुशबूदार बीज है जिसका साइंसी नाम ट्रैकिस्पर्मम एमी है। ये एपिसी फैमिली से ताल्लुक़ रखती है, जिसमें सेलेरी और क्यूमिन भी शामिल हैं। अजवाइन को अरबी में हबल खाला कहा जाता है, फारसी में नखवदक है और हिंदी में भी इसको जवाइन कहते हैं, उर्दू में हम इसको अजवाइन कहते हैं। इसको इंग्लिश में बिशप्स वीड भी कहा जाता है। अच्छा, अजवाइन जो है ये ईरान, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, भारत में उगती है। इसके छोटे छोटे बीज होते हैं जो कि गहरे भूरे सब्ज और तेज़ खुशबू वाले होते हैं। इसका अगर आप दाना थोड़ा सा चबाएं तो आपको कड़वाहट सी महसूस होती है तेज़ खुशबू के साथ। इसमें वाइटामिन्स, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स, इसमें फाइबर्स हैं, इसमें कैरवेक्रोल हैं, इसमें थाइमोल है, इसमें मिनरल्स हैं और जो बहुत सेहत के लिए अहमियत के हामिल हैं। देखें, एक छोटा सा दाना है और कितनी चीज़ें इसमें अल्लाह ताला ने हमारे लिए रखी हैं। ये अमूमन हर घर में अजवाइन जो है वो पाई जाती है और ये इतना महंगा भी नहीं है। अच्छा, क्या अजवाइन वज़न कम करती है? जी हाँ, अजवाइन वज़न कम करती है और वज़न कम करने के लिए इसे कुदरती मुआविन का दर्जा हासिल है। ये मेटाबॉलिज्म को तेज़ करती है। जैसे इससे पहले हमने बताया था कि मेटाबॉलिज्म को तेज़ करने वाले तीनों आइटम अदरक, काला ज़ीरा और काली मिर्च के साथ साथ सुर्ख मिर्च। अच्छा, ये भूख को भी कम करती है, चर्बी के ज़खायर को घुलाने का काम भी करती है। जो आपके बॉडी में जो पुराने चर्बी के ज़खायर हैं उनको पिघलाने का काम भी करती है। जिस्म को डिटॉक्स करती है, यानी कि ये डिटॉक्सिफिकेशन का काम भी करती है। जिस्म में अगर ज़्यादा पानी है तो उसके इखराज में भी मदद देती है आपको। यही वजह है कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट रखती है। बॉडी में अगर थोड़ी बहुत सूजन है तो ये उसको भी कम कर देती है, ज़ायद पानी को जिस्म से निकाल देती है। अच्छा, कुछ साइंसी मुतालियात के मुताबिक अजवाइन के इस्तेमाल से चूहों और इंसानों दोनों में वज़न और कोलेस्ट्रॉल में कमी देखी गई है। देखें जी, इंसानों के साथ साथ चूहों पर भी इस पर तजर्बा किया गया है। हम अपनी जितनी भी इस तरह की सीरीज़ हमारी चल रही हैं सेहत और ग़िज़ा के हवाले से, जो हम डिस्क्रिप्शन अपने देंगे, डिस्क्रिप्शन में हमने ये मैटर कहाँ से लिया, किस तहकीक से लिया, कौन से इसके सोर्सेज थे, कौन से रेफरेंसेस थे, वो सारे हम इंशाल्लाह उसमें मेंशन कर देते हैं। अच्छा, अजवाइन वज़न कैसे कम करती है? जैसे मैंने आपसे बताया था, इसके अंदर कार्वेक्रोल है और इसके अंदर थाइमोल है, तो ये हाजमा बेहतर बनाते हैं और ये चर्बियों को जलाने में भी मदद देते हैं। फिर इसी तरह अजवाइन जो है ये गैस्ट्रिक जूसेस में इजाफा करती है, जिसकी वजह से खाना बहुत जल्द हजम हो जाता है, बहुत अच्छी तरह हजम हो जाता है और जिससे चर्बियाँ आपके जिस्म में जमा नहीं होती हैं। ये इंसुलिन की हसासियत को भी बढ़ाती है। मैंने पिछले व्लॉग में भी ये जिक्र किया था आपसे इंसुलिन हसासियत का, कि अच्छी भली इंसुलिन आपका जिस्म बना रहा होता है, लेकिन और या आप बात का बाहर से इंसुलिन ले भी रहे होते हैं, यानी कि इंसुलिन आप लगा भी रहे होते हैं, लेकिन फिर भी आपका शुगर लेवल कम नहीं हो रहा होता। उस सूरत में फिर क्या होता है कि पता लगता है कि आपका जिस्म जो इंसुलिन बना रहा है या जो जिस्म जो आप बाहर से इंसुलिन ले रहे हैं, आपका जिस्म तो उसको रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा।
حساس ہی نہیں ہے اس کے حوالے سے، وہ اس کو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے. تو اجوائن کے استعمال کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو جسم انسولین بنا رہے ہیں یا جو آپ باہر سے لے رہے ہیں وہ زیادہ اچھے سے کام کرتی ہے. آپ کی جو شوگر کا کنٹرول ہے وہ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے. اچھا، یہ بھوک کو کم کر کے زیادہ کیلوریز کھانے سے روکتی بھی ہے. وزن کم کرنے کے جو مختلف طریقے ہیں اس میں سب سے پہلا طریقہ اجوائن واٹر ہے. رات کو 1 چمچ اجوائن بھگو کر صبح ابال لیں اس کو اور خالی پیٹ ہی اس کو پی لیں. دوبارہ بتاتا ہوں، اجوائن واٹر ہے، رات کو 1 چمچ اجوائن بھگو کر صبح ابال لیں اس کو اور خالی پیٹ پی لیں. لیموں کے ساتھ اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ تو شاندار کام ہو جائے گا، یعنی کہ سونے پہ سہاگے والا کام ہے کہ اجوائن کے پانی میں لیموں کا رس آپ شامل کر لیں تو یہ ڈبل ایفیکٹ دے گا آپ کو. اچھا، شہد کے ساتھ اس کا استعمال کیسے ہوگا؟ اجوائن کی چائے میں شہد شامل کر لیں، یعنی کہ اجوائن کی چائے بنائیں، پئیں اور اس کے اندر چینی ڈالنے کی جگہ یا کوئی اور میٹھا ڈالنے کی جگہ آپ شہد کا استعمال کر لیں. کھانوں میں جیسے آپ سوپ کو بنا رہے ہیں، کوئی سلاد بنا رہے ہیں تو اس کے اوپر اس کو اسپرنکل کر لیں آپ. اچھا، اجوائن کی اگر آپ چائے بناتے ہیں اور اس میں آپ ادرک ڈال لیتے ہیں، 1-2 پتا اس کے اندر آپ اس کا کیا ہم اسے کہیں گے، منٹ کے دیکھیں دماغ جو ہے نا وہ تھوڑا سا گھوم جاتا ہے، تو 2 پتے آپ منٹ کے ڈال لیں. اس کے علاوہ اس میں ادرک جیسے میں نے کہا 2 سے 3 گرام اس میں ادرک ڈال لیں، تھوڑا سا اس میں زیرہ ہو، تھوڑی سی اس میں کالی مرچ ہو اور اجوائن اس میں آپ نے شامل کی ہو آدھے سے 1 چمچ. اچھی طرح ابال لیں، یعنی کہ آپ نے 1 گلاس پانی ڈالنا ہے، جب وہ آدھا رہ جائے 1 کپ کے قریب تو وہ آپ پی لیں. شروع میں یہ آپ کو کڑوا لگے گا، آپ سے نہیں پیا جائے گا. آپ اس کی تھوڑی مقدار سے سٹارٹ کریں اور پھر اس مقدار کو بڑھاتے چلے جائیں. روزانہ خوراک کیا ہے؟ یہ 1 سے 2 چمچ آپ اجوائن اگر کھاتے ہیں یا اس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ مناسب ہے آپ کے لیے. اجوائن کا پانی دن میں 1 یا 2 کپ پئیں، یہ آپ کے لیے کافی ہوتا ہے. زیادہ استعمال کا اس کا نقصان بھی ہو سکتا ہے، معدے کی جلن یا تیزابیت بڑھ جاتی ہے، متلی یا اس کے ساتھ الرجی بھی کچھ لوگوں کو ہو سکتی ہے. حاملہ خواتین جو ہیں ان کے لیے یہ موضوع نہیں ہے. بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر کی جو لوگ دوائیں لے رہے ہیں ان کو چاہیے کہ اس کے پراپر استعمال سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ اتفاق ضرور کر لیں. جی، کتنے دنوں میں کتنا وزن کم ہوگا اس بارے میں آپ ضرور جاننا چاہ رہے ہوں گے. تو 15 سے 20 دن کے بعد اس کے نتائج نظر آنا شروع ہوتے ہیں. 1 ماہ میں 1.5 سے 3 کلو گرام کے قریب وزن کم کیا جا سکتا ہے اس کا، اگر ساتھ میں اپنی ڈائٹنگ پراپر رکھی جائے اور ورزش بھی کی جائے. اجوائن اکیلے جادوئی علاج نہیں ہے، یہ آپ یاد رکھیے گا، بلکہ متوازن غذا کے ساتھ اگر آپ ہلکی پھلکی ورزش بھی ساتھ کرتے ہیں تو اس صورت میں یہ آپ کو زیادہ رسپانس دیتا ہے. آپ اپنا وزن 1 سے 4 کلو گرام تک 1 ماہ میں کم بھی کر سکتے ہیں. کن چیزوں کے ساتھ اس کا اثر زیادہ ہو جاتا ہے؟ لیموں کے ساتھ، ادرک کے ساتھ، شہد کے ساتھ اور زیرے کے ساتھ. ان تمام چیزوں کے ساتھ جس کا ہم نے اس سے پہلے آپ سے ذکر کر چکے ہیں. اس سے پہلے آپ کی یاد دہانی کے لیے میں کہہ دوں کہ اس سے پہلے ہم 3 اسی حوالے سے سیریز کے ولاگ تیار کر چکے ہیں. دیگر فوائد جو ہیں وہ بھی میں آپ کو تھوڑے سے بتا دوں کہ یہ گیس اور بد ہضمی کا علاج ہے، کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کو کم کرنے میں کام کرتا ہے، کھانسی، دمہ اور سانس کی بیماریوں میں بہت مفید ہے، جوڑوں اور دانتوں کے درد میں اس کا بہت فائدہ دیکھا گیا ہے، قوت مدافعت کو بڑھاتی ہے، جلدی انفیکشن سے بچاتی ہے. احتیاطی تدابیر جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا، حاملہ خواتین اس کو استعمال نہ کریں، معدے کے مریض اس کو زیادہ مقدار میں نہ لیں اور دائمی امراض میں جو ہے وہ ڈاکٹر سے علاج. خلاصہ کیا ہے آج کا؟ خلاصہ یہ ہے کہ اجوائن ایک عام لیکن ایک طاقتور بیج ہے جو وزن کم کرنے کے ساتھ ساتھ مجموعی طور پر آپ کے صحت کے لیے بہت مفید ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ اکیلا حل نہیں ہے، یہ اکیلا حل نہیں ہے. جیسے صرف ادرک ہی اکیلا حل نہیں ہے، جیسے صرف زیرہ ہی اکیلا حل نہیں ہے، جیسے صرف مرچ ہی اکیلا حل نہیں ہے. ہاں، آپ اس کا کمبینیشن بنا کے استعمال کریں ان چاروں چیزوں کا تو ڈیفینیٹلی آپ کو یہ زیادہ اچھا رزلٹ دیتے ہیں. اکیلا استعمال کریں گے ایفیکٹ ضرور آئیں گے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں آئیں گے، لیکن جتنی تیزی کے ساتھ آپ ایفیکٹ چاہ رہے ہوتے ہیں اتنی تیزی کے ساتھ نہیں آتے ہیں. اکیلا 1 ہوتا ہے اور 1 + 1 11 ہوتے ہیں.
اچھا، ورزش اور صحت مند غذا اس کے ساتھ لازمی شامل کیجیے گا۔ آج تک کے لیے اجازت دیجیے گا، کل ہم انشاءاللہ آپ کے لیے 2:30 بجے لے کے آئیں گے میتھرے کے حوالے سے جو پروگرام ہے، یہ بھی گھروں میں پایا جاتا ہے۔ ہم آپ کو آپ کی صحت کے لیے وہ تمام کچن کے آئٹم جو ہیں ان کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے، جن کے اوپر آپ عموماً اتنی توجہ نہیں دیتے ہیں۔ اگر آپ تھوڑی سی توجہ دیں تو آپ اپنی صحت کو بھی بہتر کر سکتے ہیں، اپنے وزن کو بھی کم کر سکتے ہیں۔ تو پھر کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اوہ، ایک بات رہ گئی، ہمیں سبسکرائب تو کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔